جی کون ہے ایک اور بہترین سلوات پڑھنے سے آئیے میں کربلا سے پھر آپ کو واپس اس جنت البقیع کی وادی میں لے کے چلتا ہوں. یقیناً شہزادی زینب نے اس فرش کو بچھایا اور یہ ہم تک پہنچا ہے, تو یہ میں ہمیشہ سے کہتا ہوں کہ جب بھی فرش پہ بیٹھا کریں تو شہزادی زینب کا شکریہ ضرور ادا کیا کریں, چونکہ اس شہزادی کے سبب ہم تک فرش ملا, ہم کو ذکر حسین ملا, ہم کو ان کے وسائل ملا. آئیے اس شہزادی کی بارگاہ میں چلتے ہیں اور پرسہ پیش کرتے ہیں. زینب کو اپنے ذہنوں میں رکھیں اور پرسہ دیتے امام زمانہ کی بارگاہ میں. آئی دربار سے جب گھر رسول کی بیٹی, آئی دربار سے جب گھر رسول کی بیٹی, جگر کو تھام کے بولی بتول کی بیٹی. شہزادی زینب بی بی زہرا کو دیکھتی ہے, ایک عجیب بہن بی بی کرتی ہے. شہزادی زینب کہتی ہے, کیا ہو گیا اماں, کیا ہو گیا اماں. جب گئی تھی بی بی تو بال بھی سلامت تھے, کمر خم بھی نہیں تھی. عجیب بہن شہزادی کرتی ہے, ارے کیا ہو گیا اماں, کیا ہو گیا اماں, کیوں خم کمر گیا آپ کی تھام ہو کیوں اسا, کیا ہو گیا ہو گیا ماں. ارے زینب سے کیوں چھڑاتی ہو نظروں کو اس طرح, کیا ہو گیا ماں, کیا ہو گیا ماں. ارے بتلا کیوں جھکی ہوئی ہے آپ کی کمر, ارے کیا کیا ظالموں نے کرم کی, کیا ظالموں نے ظلم کی, کر دی ہے ابتدا, کیا ہو گیا تبدیل کیوں ہوا,
एक अजीब बहन बीबी ज़ैनब करती है, अरे क्यों रो रही हो लेते हुए मेरे नाम को, अरे यसरब में याद करते हुए शहर शाम को, अरे क्यों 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 बार बार छूम रही हो मेरी रिदा, क्यों बार बार छूम रही हो मेरी रिदा, क्या हो गया अम्मा, क्या हो गया अम्मा, अरे थर्रा रहा है दर्द से अम्मा मेरा जिगर, अरे घबरा रही हूँ आपकी हालत को देख कर, अरे ये कैसा नील आपके चेहरे पे है पड़ा, क्या हो गया अम्मा, क्या हो गया अम्मा, अरे कैसे करे बयान रज़ा गम का वाकिया, अरे मुश्किल कुशा मुश्किल कुशा मुश्किल का वक्त जाचे मुश्किल कुशा पे था, अरे बेटी बेटी किस सवाल